دیکھ رہے ہیں کے نیوز ایچ ڈی، میں ہوں حارث علی شاہ گیلانی۔ چلتے ہیں آج کی اہم خبروں کی طرف۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہوئے رخ کریں گے رینالا خورد کا۔ رینالا خورد سندھ کے بعد صوبہ پنجاب کا امتحانی نظام میں منہ چڑھانے لگا۔ رینالا خورد یونیورسٹی میں اسسٹنٹ رجسٹرار کے لیے خصوصی امتحانی کمرہ سجا کر موبائل امتحانی مواد فراہم کر کے پیپر حل کروانے کی ویڈیو وائرل۔ یونیورسٹی کا اسسٹنٹ رجسٹرار ذیشان جویا اور ایک نامعلوم شخص جو یونیورسٹی کا طالب علم نہیں ہے اور کسی جگہ یونیورسٹی کے خصوصی کمرے میں سر عام نقل کر کے پیپر دے رہا ہے۔ ذرائع کے مطابق ڈپارٹمنٹ آف مینجمنٹ سائنسز کے سربراہ ثاقب جمیل کے ایما پر ڈاکٹر بلال نامی لیکچرر نے مذکورہ عمل کی سہولت کاری کرتے ہوئے اوکاڑا یونیورسٹی میں نقل مافیا کی بنیاد رکھ دی۔ نقل کرتے پائے گئے اسسٹنٹ رجسٹرار ذیشان جویا کہ اس سے قبل بھی میرٹ کی دھجیاں اڑاتے ہوئے یونیورسٹی آف اوکاڑا میں تقرری بھی شکایات موصول ہو چکی ہیں۔ موسوع کو اعلیٰ افسران کے آشیرواد حاصل ہے جس کی بنیاد پر اوکاڑا یونیورسٹی میں ان کی آؤٹ آف میں تقرری کی گئی۔ اب مینجمنٹ سائنسز کے شعبے میں جال سازی اور نقل کے ذریعے اعلیٰ ڈگری کے حصول کے لیے ناجائز طریقہ اپنایا گیا ہے۔ یاد رہے کہ شعبہ مینجمنٹ سائنسز کے سربراہ کے خلاف ایک طالبہ کی صوبائی وزیر تعلیم کو ذاتی پسند ناپسند کی بنیاد پر تعلیمی سال ضائع کرنے کی شکایت میں گردش کرتی رہی۔ ذرائع کے مطابق ویڈیو میں نظر آنے والا دوسرا شخص بھی یونیورسٹی آف اوکاڑا کا باقاعدہ طالب علم نہیں ہے، کسی شخص کا پیپر دے رہا ہے۔ اس سے قبل یونیورسٹی آف اوکاڑا میں ناقص نظام تعلیم کی وجہ سے ہائر ایجوکیشن کمیشن نے کئی ایک شعبہ جات کو داخلے کرنے سے روک رکھا ہے۔ سرعام نقل کی ویڈیو سامنے آنے پر طلبہ اور سوشل سوسائٹی نے شدید تشویش کا اظہار کرتے ہوئے ڈپارٹمنٹ آف مینجمنٹ سائنسز کی ہڑتال کا مطالبہ کیا ہے اور ذمہ داران کے خلاف تحقیقات کر کے سخت کارروائی کا مطالبہ بھی کیا ہے۔